أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون. فرمایا جو میں دیکھنا او تسی نہیں دیکھدے، جو میں سننا او تسی نہیں سندے. فرمایا آسمان اتت السماء وحق لها ان يئتا. فرمایا آسمان چر چر کر دے، آسمان جو چر چر دی آواز آندی ہے جویں کسی چھت تے وزن ڈال دتا جائے، نیچے کھڑے بندیاں نوں چر چر دی آواز سنائی دیندی، لچک دی آواز سنائی دیندی. فرمایا آسمان چر چر کر دے فرشتیاں دے وزن نال، اتنے فرشتے نے آسمان تے، لیکن ایک بدشت بھی جگہ آسمان تے خالی نہیں جتے کوئی فرشتہ اللہ دے کے سجدہ نہ کردا پیا ہوئے. ایک بدشت بھی جگہ خالی نہیں ہے جہاں کوئی فرشتہ اللہ کے حضور سجدے میں نہ گرا ہوا. اسی پنج نمازاں پڑھ کے رب دے سامنے چڑھانے ہاں، پر میں بڑا بڑا نمازی ہوں، ہوں اللہ مینوں عذاب دے گا؟ میں بڑا بڑا نمازی ساڈیا عبادتاں دی اللہ نوں کوئی نہیں لوڑ، عبادت کرنے فرشتے لگے، سانوں بھوک لگے روٹی کھانے والوں بھوک لگے سبحان اللہ کہہ چھڑ دے. اللہ اللہ توجہ کرنا حضرات تیزی وقار غور کرتے جانا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کائنات دے لوگو جویں زمین تے اللہ دا گھر ہے جے دا نام بیت العتیق ہے، یعنی خانہ کعبہ بیت العتیق، ایویں بالکل بیت العتیق دے برابر ستویں آسمان تے اللہ دا ایک ہور گھر ہے جے دا نام بیت المعمور ہے. بیت العتیق بندیاں دا گھر، بیت المعمور فرشتیاں دا گھر، بیت العتیق بندیاں دی مسجد، بیت المعمور فرشتیاں دی مسجد. جویں بیت العتیق دا طواف بندے کردے نے، ایویں بیت المعمور دا طواف فرشتے کردے نے. روزانہ 70,000 فرشتہ بیت المعمور اندر داخل ہوندا ہے، اللہ دیاں حمداں ثناواں کبریائیاں بڑائیاں یکتائیاں بیان کردا ہے، تے 70,000 وچوں جڑا فرشتہ بیت المعمور جو باہر نکلاندا ہے قیامت تک دوبارہ بیت المعمور چ جان دی اودی واری نہیں آندی. اینے فرشتے اینی تعداد. اللہ اللہ توجہ کرنا قدرات تیزی وقار. فرمایا کم من ملک فی السماوات لا تغنی شفاعتهم شیئا. بے شمار تعداد فرشتیاں دی بندے نہیں جاندے، اللہ جاندا انہاں دی تعداد کتنی زیادہ ہے. اللہ اللہ میں قربان جاواں، فرشتیاں دے نام کینے نام؟ قرآن و سنت دے وچوں 12 فرشتیاں دے نام ملدے نے، 12 فرشتے جنہاں دے نام قرآن و حدیث اندر آئے. پہلا فرشتہ جیہدا نام جبریل امین ہے، اللہ فرماندے نے سورۃ البقرہ آیت نمبر 98، فرمایا کل من کانا عدو للہ عدو للہ وملائکته ورسله وجبریل ومیکال فإن اللہ عدو للکافرین.
جڑا بندہ اللہ دا دشمن فرشتیاں دا دشمن جبریل امین دا دشمن یہودی جبریل نو اپنا دشمن سمجھدے ایک دن ایک یہودیہ دا عالم نبی پاک کو آیا دا نام عبداللہ بن سلام بڑا بڑا یہودیاں دا عالم بعد وچ مسلمان ہو گیا نبی پاک علیہ السلام دے خدمت اندر آئے عرض کردے نے مابو تسی اللہ دے نبی ہو فرمایا ہاں میں اللہ دا نبی اللہ دا رسول اللہ دا آخری پیغمبر ہوں اچھا میں تواڈے کولو تین جدیاں گلاں پوچھاں گا جنہ دا جواب نبیاں تو علاوہ کوئی دے ہی نہیں سکدا میرے پیغمبر کو گلاں پوچھیاں میرے نبی چپ ہو گئے تھوڑی دیر تو بعد فرمایا ہنے ہنے میرے کول جبریل آیا ہے جدو جبریل دا نام آیا تے عبداللہ بن سلام کہہ رہے جبریل تے ساڈا دشمن ہے اے جبریل تے ساڈا بڑا بڑا دشمن ہے ساڈے ابا وجداد دا دشمن ہے اے فرشتہ تے ساڈا بڑا بڑا دشمن ہے ساڈے بڑکیاں تے عذاب جبریل لے کے آیا ہے اللہ دے آدر نال ساڈیاں بڑیاں دیاں قوماں جڑیاں تباہ ہویاں نے انہاں تے عذاب جبریل لے کے آیا ہے اللہ پاک نے اُدھو سیف دا نزول فرمایا فرمایا کل من کانا عدوا للہ و ملائکته و رسله و جبریل و میکالا فإن اللہ عدو للکافرین محبوب اینو کہہ دے جڑا جبریل دا تے میکائیل دا دشمن سمجھ لے انہیں دشمنی رب نال کیتی ہوئی ہے پتا چلا ایک فرشتے کا نام جبریل ہے جبریل بھی جبرائیل بھی دونوں نام ٹھیک ہے اللہ اللہ توجہ کرنا ذرا دوسرے فرشتے کا نام میکائیل ہے فرمایا من کان عدوا للہ و ملائکتی و رسلی و جبریل و میکالا میکال بھی قرآن پاک اندر لفظ آیا ہے لہذا دوسرے فرشتے کا نام میکائیل ہے اللہ اللہ توجہ کرنا ذرا حضرت سعد رضی اللہ تعالی بیان کرتے ہیں غزوہ بدر اندر ایک بندہ آیا سفید لباس اندر نبی پاک دے سجے پاسے ایک بندہ آیا سفید لباس اندر نبی پاک دے کبے پاسے انہاں دوواں نوں میں کدی نہیں سی ویکھیا ادھر والا جبریل سی ادھر والا میکائیل سی اللہ اللہ میں قربان جاواں ایک دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جبریل امین تو سوال کیتا جبریل میں کدی میکائیل نوں مسکراتے ہاں نہیں ویکھیا میں نے کبھی نہیں دیکھا تم کبھی ہنس پڑتے ہو مسکراتے ہو میکائیل کئی دفعہ مجھ سے ملے لیکن مسکراتے ہیں تبسم نہیں آیا تے حضرت جبریل امین عرض کرتے ہیں محبوب جدو دی اللہ پاک نے جہنم بنائی ادو دا میکائیل نے مسکرانا ہی چھڈ دیتا ہے میکائیل ادو دا مسکرانا چھڈیا ہے جدو دی رب نے جہنم بنائی میکائیل نوں ڈر لگدا ہے سانو ڈر نہیں لگدا زانی نو شرابی نو بدکار نو بد فیلی کرن والے نو مشرک نو بدتی نو ڈر نہیں لگدا بے پردہ بیبیاں نو ڈر نہیں لگدا نکا جا بندہ نہیں ڈردا ایڈا وڈا فرشتہ ڈری جاندا ہے خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ آنکھ کھولو اٹھو
یاد رب کو کرو عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ اپنے رب کو اسرائیل نام قرآن چکتے نہیں آیا نام ہے کسی صحیح حدیث سے لبے آئے
ਇਸੇ ਨੂੰ ਲੱਭ ਜਾਏ ਜਾਇਦ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ ਨਾ ਕੁਰਾਨ ਚੋਂ ਨਾ ਸਹੀ ਹਦੀਸ ਚੋਂ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਨਾਮ ਮੈਨੂੰ ਕਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਹਾਲ ਬਤਾ ਮਲਕੁਲ ਮੌਤ ਹੈ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤਵੱਜੂ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਦਾ ਨਾਮ ਮਾਲਿਕ ਹੈ ਮਾਲਿਕ ਵਨਾਦੁ ਯਾ ਮਾਲਿਕੁਲ ਯਕਜ਼ੀ ਅਲੈਨਾ ਰੱਬ ਇਹੋ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਡਿਊਟੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਜਹੰਨਮ ਤੇ ਲਗਾਈ ਹੈ ਬਾਤ ਬਨ ਅਸੀਂ ਜਲਦੀ ਕਹਿ ਜਹੰਨਮ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਜਹੰਨਮ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਖਲੂਕ ਕੇ ਗੁਨਾਹ ਕਰਦੇ ਹੀ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਤਲਕ ਹੋਇਆ ਜਾ ਜਹੰਨਮ ਪਰ ਡਿਊਟੀਆਂ ਲਗਾਈ ਗਈ ਹੈ ਫਰਿਸ਼ਤੋਂ ਕੀ ਉਹ ਖੁਦ ਜਹੰਨਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮਾਤ ਅੱਲਾ ਮਾਲਿਕ ਜਹੰਨਮ ਤੇ ਜਿਹਦੀ ਡਿਊਟੀ ਲਗਾਈ ਗਈ ਹੈ ਇੱਕ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਜਿਹੜਾ ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਰਬਾਨ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਹੈ ਤੇ ਟੋਟਲ 12 ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਿਤਾਬ ਸੁਨਨਤ ਅੰਦਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਇਹ ਮਾਨਾ ਨਹੀਂ ਕਿ 12 ਹੀ ਨੇ ਬੜੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਬੜੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਅੱਲਾ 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 ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਕਤ ਕਿੰਨੀ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿੰਨੀ ਤਾਕਤ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕੌਮੇ ਲੂਤ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਅਜ਼ਾਬ ਆਇਆ ਕੌਮੇ ਲੂਤ ਦੀਆਂ 4 ਬਸਤੀਆਂ ਸਨ ਤੇ ਕਮੋ ਬੇਸ਼ 4 ਬਸਤੀਆਂ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲੇ ਮਰਦਾਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ 4 ਲੱਖ ਦੇ ਕਰੀਬ ਸੀ ਤੇ ਡੰਗਰ ਵੱਖਰੇ ਤੇ ਮਕਾਨ ਵੱਖਰੇ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਵੱਖਰੀਆਂ 4 ਲੱਖ ਇਕੱਲੇ ਬੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਕਾਨ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਵੀ ਸਭ ਕੁਝ ਮੌਜੂਦ ਸੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਜਬਰੀਲ ਨੂੰ ਕਲਾਇਆ ਜਬਰੀਲ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਫਜਅਲਨਾ ਆਲੀਹਾ ਸਾਫਿਲਹਾ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ 4 ਬਸਤੀਆਂ ਆਪਣੇ ਇੱਕੋ ਪੰਨ ਤੇ ਚੁੱਕ ਲਈਆਂ 4 ਬਸਤੀਆਂ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ ਇੱਕੋ ਪੰਨ ਤੇ ਚੁੱਕ ਲਈਆਂ اور مفسرین فرماتے ہیں فرشتہ اتنی بلندی پر لے گیا کہ پہلے آسمان کی فرشتوں نے ان بندوں کے رونے کی آواز سنی ایڈا اونچا ہے اینی طاقت اللہ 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 پاک نے تیزی کی عطا فرمائی گے ایک مفسر نے لکھا ہے اگر جس قول میں تھوڑا کلام ہے لیکن یہاں سے فرشتوں کی تیزی کا پتہ چلتا ہے سیدنا حضرت یوسف علیہ السلام دے بھراواں نے انہاں نوں خوہ وچ سٹیا ادھروں خوہ وچ سٹ دتا ادھر جبریل امین سن ستویں آسمان تے اللہ پاک فرمائے جبریل میرا نبی خوہ وچ ڈگنا نہیں چاہیدا ਤੇ ਉਥੋਂ ਦੌੜ ਲਾਈ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਦੇ ਖੂਹ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਬਰੀਲ ਖੂਹ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੇਜ਼ੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਪਾਵਰਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤਾਕਤਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਲਈ ਸਬਕ ਪਲਾ ਕੀ ਹੈ ਤਾਕਤ ਇੰਨੀ ਹੈ ਤੇਜ਼ੀ ਇੰਨੀ ਹੈ وجود ایڈے ایڈے بڑے نے لیکن پھر بھی اللہ دی نافرمانی کر دے ساڈی کی سی ایڈے ایڈے بڑے ساڈی کوئی سی ہے اے رب دا میں بڑا بڑا جی میں بڑی شے ہے کی شے تو تو ایڈی بڑی شے وچوں بھی گھنٹے وچ دو واری حق نہ ایڈی بڑی شے میں بڑی شے ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਦੋ ਵਾਰੀ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਨਾ ਜਾਣ ਤੇਰੇ ਸਰਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬੜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਸ਼ਹਿਰ ਉਹ ਬਦਲ ਤੋਂ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਕੇ ਪੇਟ ਮੇ ਗੰਦ ਹੋ ਉਹ ਤਕਬਰ ਕਰੇ ਔਰ ਕਹੇ ਮੈਂ ਬੜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਹਾਏ ਤੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਏਡੇ ਏਡੇ ਪਾਕ ਦਾ ਤੁਹਾਰ ਅੰਨਾ ਪਾਕ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਦੀ ਨਾ ਫਰਮਾਨੀ ਕਰਦੇ ਸੂਰਾ ਤਾਰੀਮੰਦ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون
ضرورت نہیں ہونا کہ سوچ لے اسی نافرمانی نہ کیتی جانے ہاں شراباں پیتی جانے ہاں قتل کیتی جانے ہاں اسی اپنے آپ نوں پتہ نہیں کی سمجھنے ہاں کئی ایہ دے بدبخت نے کمینے نے بے غیرت نے سلیم نے مردود نے گندے نے سوراں توں پہلے نے جڑے لوکاں نوں اپنے سامنے سجدہ کروا دے سورت تو بھی پہلے نے میں تو انہوں کہا کہ جڑے لوکاں نوں اپنے سامنے سجدہ کروا دے وہ تو بندے رہے تے ہو جے کپڑے انہوں نے جڑے انہاں دے سجدہ پہ کر دے اے جی ساڈا حاجت روا اے دے قران دی حاجت آ جاوے تے ڈکی نہیں جاندی تہاڈا حاجت روا کیویں بڑھ گئی ارے لوکاں نوں بنیا کی پھر اللہ اللہ میں قربان جاواں توجہ کرنا حضرات تے جی وقار غور کر دے جان درا ایڈے ایڈے بڑے طاقتور فرشتے اللہ پاک دی نا فرمانی کر دے اے بندیا توں کا تو کرنا اے بندیا توں کا تو کرنا سبھی آئے ہنے آئے اچھا ماشاءاللہ پاک نے مجھے خیر عطا فرمائے اللہ اللہ ਤੇ ਸਾਡੇ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸੁਣੇ ਉਮਰੇ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਕਦੀ ਟਿਕਟ ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਾਲ ਲੜਾ ਲੈਂਦੇ ਹੈ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਕਦਰਾ ਤੇ ਜੀ ਵਕਾਰ ਕੌਰ ਕਰਨਾ ਦਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾ ਤਾਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਰਸੂਲਾਂ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਆ ਤੇ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਚਿੰਗਾਰੀ ਉੱਡੀ ਇੱਧਰ ਉੱਡੀ ਤੇ ਉੱਧਰ ਚਲੀ ਗਈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਹਬਾਂ ਐਡੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਇਹ ਜੀ ਜੋ ਚਿੰਗਾਰੀ ਚਲੀ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਜ਼ਰੀਆ ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਹੁੰਦਾ ਆਪ ਦਾ ਕੀ ਨਜ਼ਰੀਆ ਹੈ ਸਾਹਬਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸੱਲਮ ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਬੰਦਾ ਮਰੇ ਨਾ ਤੇ ਉਹਦੀ ਵਫਾਤ ਤੇ ਇਹ ਚਿੰਗਾਰੀ ਨਿਕਲੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ایسا بندہ جنہیں پیدا ہونے تو بعد جوان ہو بڑا بڑا آدمی بننا ہوئے نبی پاک فرماتے ہیں نا نا ایدا کسی دی موت نال کی تعلق نہیں ایدا کسی دی وفات نال کی تعلق نہیں محبوبہ پھر فرمایا ہو میں دساں دیکھا جی ذرا سکیش ہے کی یار دیکھو مالک دا چاہو جلال دیکھو فرمایا اللہ پاک دا عرش چار فرشتیاں چکیا ہویا ہے چار فرشتیاں نے اپنے سر تے اللہ پاک دا عرش اٹھایا ہے قیامت والے دن اٹھ فرشتیاں اللہ پاک دا عرش چکائے گا بھائی یحمل عرش ربی کا فوقہم یومئذ ثمانیہ آج چار فرشتیاں چکیا ہے قیامت والے دن اٹھ فرشتیاں چکیا ہوئے گا جدو اللہ پاک کوئی فیصلہ فرما دینے نا تے اللہ پاک دا فیصلہ سن کے تو جڑے فرشتیاں اللہ دا عرش چکے آئے وہ حمد و ثنا پڑھ لگ جاندے نے اللہ دیاں کبریائیاں کر لگ جاندے نے اللہ دیاں بڑائیاں بیان کر لگ جاندے نے تے جدو چار فرشتے اپنی آواز نال اللہ دی حمد پکار دے نے ستویں آسمان دے فرشتیاں تک آواز جاندی ہے ستویں آسمان دے سارے فرشتے اللہ دی حمد کر لگ جاندے نے ستویں آسمان تے گونج پیدا ہوندی ہے اینی گونج کو چھٹے آسمان تے آندی ہے چھٹے آسمان دے فرشتے دی حمد پکارن لگ جاندے نے گونج دوواں آسمان تے پیدا ہو جاندی ہے حتیٰ کہ آواز پنجویں آسمان تک آندی ہے وہ بھی جناب حمد پکار لگ جاندے نے آواز چوتھی آسمان تے آندی ہے وہ بھی حمد پکار لگ جاندے نے آواز تیسری آسمان تے آندی ہے وہ بھی حمد ثنا کر لگ جاندے نے آواز دوسرے آسمان تے آندی ہے وہ بھی حمد پکار لگ جاندے نے آواز آسمان دنیا تے پہلے آسمان تے آندی ہے وہ بھی حمد پکار لگ جاندے نے نبی پاک نے فرمایا اللہ پاک دے عرش تو لگ کے پہلے آسمان تک ستی آسمان ندیاں کبریائیاں نال گونجن لگ جاندے نے ستی آسمان تے گونج پیدا اللہ اکبر سبحان اللہ
آسمان اللہ کی بڑائی کبریائی میں گونج رہے ہیں. میرے مالک دی کتنی اچھی شان آئے آئے ایڈی اچھی شان والے نو چھڈ کے تے سجدہ کرنا نکے پیر اگے جڑا حجے چج نال جوان نہیں ہویا. ایڈے پاگل ہو اللہ جاندا نا کترا دے لے نکا جا بال نکا جا بال شاہ جی نکا جا بال دسو یار میں گل کرنا ماں تمہاری پی کملے والے ایڈے بڑے بالک نو چھڈ دے. ہائے اللہ اللہ توجہ کرنا ذرا آسمان دنیا تے ایک جگہ ہے جدا نام انان انان مقام جتے فرشتے بیٹھ کے ڈسکس کر دینے اللہ پاک دس حکم دے متعلق جدو ڈسکس کر دینے تے ستے آسمان تے گونجا پیدیاں دو زمین تو جن تاں چڑھ دینے شیاطین تاں جاندے نے پہلے آسمان کان لا کے نا تے سن دے لے کے انان کے اوپر فرشتے اللہ کے حکم کے متعلق ڈسکس کر رہے ہیں تے جدوں شیاطین تاں چڑھ دے نا تے اوہ فرشتے انہاں نوں اگ دی انگارے مار دے نے او جڑے سانو نظر آندے ہیں. اللہ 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 پاک جدوں کسی کام دا فیصلہ فرما دے نا اللہ پاک جبریل بلا دے تے جبریل جدو اللہ پاک دا حکم سن واسطے جاندے نے تے اینا ڈردے نے کہ جبریل دے 700 پر کمبل لگ جاندے نے. میرے مالک دی کنی عظمت ایڈا وڈا فرشتہ 700 پر کمبدے نے تے بندے کمبدے نہیں نا بندے ڈردے نہیں بندے شراب پیتی جاندے نے بندے شرک کیتی جاندے نے اور بندے ہو کاش کہ تمہیں پتہ چل جائے کہ مالک الملک کی عظمت کتنی بلند ہے. ما قدر اللہ کا قدر ہی اور تسی تے رب دی قدر ہی نہیں. اللہ اللہ میں قربان جاواں توجہ کرنا قدرات دے جی وقار غور کر دے جانا دارا فرشتیاں دیاں ڈیوٹیاں ڈیوٹیاں دے کرتے ہی ایڈا گل مکائی تے ایڈا لواں معاملہ ہے مکنڑا ہی. اللہ اللہ میں قربان جاواں ڈیوٹیاں کی نے فرشتیاں دیاں جبریل امین نو اللہ پاک نے مقرر کیتا ہے پیغام رسائی واسطے آسمان تو اللہ دا پیغام لے کے زمین تے آندے نے. اسرافیل دی ڈیوٹی لگائی ہے سور وچ کرنا وچ پھونک مارن واسطے تیار. اللہ پاک حکم دین گے اللہ پاک حکم صادر فرمان گے میرے مالک الملک میرے مالک الملک مالک الملک میرا بادشاہ میرا شہنشاہ میرا مالک میرا خالق. اللہ پاک آڈر فرمان گے سور دے اندر کرنا اندر پھونک لگان گے دنیا تباہ و برباد ہو جائے گی. یہ ایڈا بڑا فرشتہ ہے کہ جدی ایک پھونک نہ ساری دنیا تباہ و برباد ہو جائے جدی ایک پھونک نہ ساری دنیا مل کر میٹ ہو جانی ہے جڑا ایڈا بڑا ہے. اللہ پاک تو پھر بھی ڈرتا ہے ایڈا تو بندہ نصیحت دل رب دا ڈر بس. اللہ اللہ مالک الموت دیاں ڈیوٹیاں اللہ پاک نے روحاں قبض کرن تے لگائیاں نے اور منکر نکیر حساب و کتاب کر دینے قبران دے اندر کرامن کاتے بھی انسانیاں نیکیاں تے بدیاں دی ڈیری پہ لکھ دینے اور مالک جناب جہنم تے مقرر کیتے گئے رضوان جنت دے دربان نے. ایک فرشتہ اللہ پاک نے پہاڑاں تے مقرر کیتا ہے نبی پاک فرماندے نے
ایک دن ایک فرشتے نے میرے سلام آکیا السلام علیکم میں سلام دا جواب دیتا تے میں پوچھیا تسی کون ہو جی میں فرشتہ ہاں اللہ پاک نے مینوں پہاڑاں تے مقرر کیتا ہے ایک فرشتے دی ڈیوٹی اللہ پاک نے بادلاں تے لگائی او دے ہتھ وچ اک آگ دی تلوار ہے آگ دی تلوار نال نکل کے بادلاں ہانکدا ہے اللہ دے امر دے حکم نال بارش برسدی ہے اللہ دے دی وقار ڈیوٹیاں دا پاک نے فرشتیاں دیاں لگائیاں ہوئیاں نے اور کئی فرشتے اینج دے نے جنہاں دیاں ڈیوٹیاں ساڈی حفاظت کرنا بھی ہے کدی کدی انج لگدا بھی ایکسیڈنٹ تے بندہ ماری جانا ہے تے پھر بچ جاندا ہے اللہ پاک شاید فرشتے کلا کے بندیاں دی حفاظت کرا دے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سانو توفیق دے دے اسی بھی اپنے مالک دی تعریفاں کریے اور کبھی کبھی فرشتے انسانی شکل میں ہمارے پاس بھی آتے ہیں آ سکتے ہیں آتے بھی ہیں آئے بھی ہون گے تے اے سانو نہیں نظر آتا سانو نہیں پتا لگتا لیکن آتے نے فرشتے نبی پاک علیہ السلام ادھر بیٹھے صحابہ بیٹھے یہ بندہ ہے نبی پاک کے سامنے دو سانو ہو کے بیٹھ گئے جی میں پتہ شہادت بہن نبی پاک کو سوال کرتا ہے آپ جواب دیتے ہیں جب آپ جواب دیتے ہیں تو کہنا ہے تسی صحیح فرمایا تسی صحیح جواب دیتا پھر سوال کرتا ہے آپ پھر جواب دیتے ہیں تو پھر کہنا ہے تسی صحیح جواب دیتا سوال کرتا رہا ہو جائے چلا گیا صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ بڑا عجیب آدمی سی آپ بھی سوال کرتا ہے تو پھر جواب تھوڑے کو پوچھ رہا ہے بعد کہتا ہے جواب ٹھیک ہے مطلب یہ جواب پہلے ہی آتا سی ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਜਵਾਬ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸਾਰੇ ਜਵਾਬ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਉਹ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹ ਜਬਰੀਲ ਅਮੀਨ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹ ਜਬਰੀਲ ਅਮੀਨ ਥੇ ਜੋ ਤੁਮੇ ਤੁਮਹਾਰਾ ਦੀਨ ਸਿਖਾਣੇ ਕੇ ਲਈ ਆਏ ਥੇ ਔਰ ਇਹ ਬਦਲਾਣੇ ਕੇ ਲਈ ਆਏ ਥੇ ਕਿ ਮੈਂ ਜਬਰੀਲ ਹਾਂ ਮੈਂ ਖਲੋ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਕਰਕੇ ਆਖਾਂ ਉਹ ਮੈਂ ਜਬਰੀਲ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮੰਨੋ ਤੇ ਨਾ ਮੰਨਿਆ ਜੇ ਕਿਉਂਕਿ ਦੀਨ ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਜਬਰੀਲ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਦੀਨ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਦੁਰੇ ਯਤੀਮ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਜਬਰੀਲ ਨੂੰ ਹੀ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਜਬਰੀਲ ਨੇ ਆਪ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀਆਂ ਜਬਰੀਲ ਨੇ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਮਾਈਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਦੀਨ ਉਹ ਬਣਨਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਵਾਹੂ ਦਾ ਵਾਹ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ محترم بھائی یاد صاحب اللہ پاک انہاں دی مغفرت فرمائے دعا کر لو الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد يا الله ہم سب کے صغیرا کبیرا گناہوں کو معاف فرما اللہ ہماری قبر کو دائم سدائے گزر فرما یا اللہ جتنے مسلمان واحدین فوت ہو گئے اللہ ان کی مغفرت فرما درجات بلند فرما اللہ ان کی قبروں کو ٹھنڈا فرما میرے مولا کریم جو سنا سنا ہے اس پر عمل کی توفیق عطا فرما اگر کوئی کمی کوتاہی رہ گئی ہو پھر ہم سے تعلق رکھ فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی وصحبہ اجمعین برحمتہ